अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं प्रोग्राम जायज़ा और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। दो फौजी अहलकारों की शहादत गुज़श्ता महीने नवंबर में, 4 रेंजर्स अहलकारों की शहादत नवंबर और दिसंबर के 11 दिनों में, 3 मीडिया हाउसेस पर दहशतगर्दी के हमले और रवां साल में यानी 2015 में अब तक 75 पुलिस अहलकारों को निशाना बनाया गया कराची के अंदर। दहशतगर्दी की ये नई लहर और एन उस वक्त जब बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं कराची जैसे अहम तरीन शहर में पाकिस्तान के, और जहां की सियासत पहले ही बहुत नाजुक सूरत हाल इख्तियार कर जाती है इंतखाबात के दौरान, और ऑपरेशन ज़रब अज़ब जो जारी है एक तरफ और उसके नताइज, उसके असरात, ये सारी सूरत हाल और इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के बाद यहाँ जो पॉलिटिकल हीट है, और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नवाज के अंदर सीनियर रहनुमा PMLN के ज़फ़र अली शाह साहब, जो उनको शिकायतें हो रही हैं अपनी पार्टी से, और तहरीक इंसाफ को जो 7 नशिस्तों पर शिकायत हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बार फिर इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात के जरिए अपने अनमिट नकूश को बचाने की कोशिश कर रही है। किस हद तक कामयाब हो सकेगी, सारी सूरत हाल पर बात करते हैं। मेरे साथ जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान मौजूद हैं, ज़फ़र अली शाह साहब, मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा। सर, थैंक यू सो मच। इस्लामाबाद स्टूडियो में महमूद रशीद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा, अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सेनेटर कयूम सोमरो साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। और रुकन कौमी असम्बली मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट साजिद अहमद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। सबसे पहले कयूम सोमरो साहब, अगर मैं आपसे शुरू करूं तो आज एपेक्स कमेटी की मीटिंग थी और आप सिंध एपेक्स कमेटी के परमानेंट मेंबर हैं। ये सारी सूरत हाल जो हालिया ये जो लहर है इस वक्त कराची के अंदर ख़ास तौर पर, क्या बात हुई आज एपेक्स कमेटी पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अब्बास भाई, ये जो वाक़या हुआ है कल जिसमें पाकिस्तान के 2 फ़ौजी भाइयों की शहादत हुई है, और उससे पहले जो है 10 दिन पहले रेंजर्स के 4 जवान शहीद हुए थे, तो ज़ाहिरी बात है ये टारगेट किलिंग का एक हिस्सा ही हो सकता है। और इस हवाले से आज जो एपेक्स कमेटी की मीटिंग थी वो तो शेड्यूल्ड मीटिंग थी, और लेकिन इसमें जो अहम चीज़ें जो तय हुई है या डिस्कशन में आई हैं वो ये है कि इस ऑपरेशन को और भी ज़्यादा मज़ीद तेज़ किया जाएगा, और इस ऑपरेशन में किसी के साथ भी कोई रियायत बरती नहीं जाएगी। और जो दहशतगर्द एक मरतबा फिर ये सरगर्म हो रहे हैं, क्योंकि काफ़ी अरसे के बाद कराची का अमन वापस हुआ था, कराची की खुशियाँ वापस हुई थी, कराची की रोशनियाँ वापस आई थी, तो अब वो ज़ाहिरी बात है ये इसमें बहुत सारे अवामिल ऐसे हैं जो पाकिस्तान के दुश्मन क़ुव्वतें जो हैं, जो मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें, वो कभी नहीं चाहती कि पाकिस्तान के अंदर या खुसूसन कराची के अंदर अमन अमान हो, हालात बेहतर हो, क्योंकि कराची एक यूनो के हब है माशी तौर पे, और पाकिस्तान का दिल है। तमाम पाकिस्तान के लोग कराची में बस रहे हैं, तो कराची की इम्पोर्टेंस पाकिस्तान के सियासी हवाले से और खुसूसन ये जो पाक चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर है उसके हवाले से भी ज़्यादा अहमियत है। तो उन्होंने कराची को टारगेट रखना ही रखना है, लेकिन उसके बावजूद भी जो पाकिस्तान ये ज़रब अज़ब के हवाले से जो ऑपरेशन हो रहा है, तो उसमें तो बहुत सारे दहशतगर्द टूट चुके हैं, मर चुके हैं, और बहुत सारे गिरफ्तार हो चुके हैं, और ये आखिरी स्टेज पे जो है इस तरह झटके दे रहे हैं। वो तफसीलात आगे जाके करेंगे अपने कि अब तक जो कार्रवाई रही है दिसंबर 2014 से लेकर नवंबर 2015 तक, उसमें क्या पेशरफ्त हो सकी। महमूद रशीद साहब, जब भी कोई वाकया होता है तो सुनने में आता है, जिस तरह अभी कहा कयूम सोमरो साहब ने, कि ऑपरेशन तेज करने पर इत्तेफाक हुआ है। फिर एक और वाकया होता है, फिर ये सुनने को मिलता है कि ऑपरेशन तेज करने पर इत्तेफाक हुआ। इसका मतलब है कि ऑपरेशन सुस्त हो जाता है, तभी तेज करना पड़ रहा है ना बार बार हमें। तो ये बार बार क्यों सुस्त हो रहा है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसमें जो पिछला 1.5-2 माह गुजरे हैं, इन 2 महीनों के अंदर तो ये एक तासुर बना के ऑपरेशन में वो पहले किसी तेज़ी नहीं है जो आज से चंद माह पहले बड़ी तेज़ी के साथ, बड़ी कामयाबी के साथ अपने मंतकी अंजाम को पहुंच रहा था। और एकदम से डॉक्टर आसम जो हैं वो गिरफ़्तार हुए, और उसके बाद उनके कहने पे कई इंकशाफात भी हुए। तो फिर मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से, अगर मैं ये कहूँ ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी और MQM की तरफ से, इस पर बड़ा शोर उठा, बड़ा वावेला हुआ कि ये हमें टारगेट किया जा रहा है, और ये क्रॉस द बोर्ड, ये जो है ना अनबायस्ड नहीं है ये सारा ऑपरेशन। इसमें MQM ने भी बहुत ज़्यादा शोर मचाया, असम्बलियों से इस्तीफ़े दिए, और ये सारी सूरत हाल थी जिसमें ये एक तासुर बना। और किसी हद तक ये तासुर ठीक भी था कि जिस तेज़ी के साथ पहले गिरफ्तारियाँ हो रही थीं और उसके फॉलोअप में जो चीज़ें हो रही थीं,
وہ مدھم پڑیں۔ اب دوبارہ جب یہ چیز عام طور پر ڈسکشن شروع ہونا ہوئی کہ یہ تو بالکل تباہی آ جائے گی، بہت بڑی تباہی ہوگی کہ اگر اب بھی یہ کراچی کا امن اب بحال ہونے کو ہے، پہلے سے زیادہ سکون ہو گیا ہے، وارداتیں کم ہو گئی ہیں، بتہ خوری اور ٹارگٹ کلنگ میں بھی بڑی واضح اور نمایاں جو کمی واقع ہوئی ہے، اور اس کے بعد اب اس طرح کا یہ ضعف یا کمزوری آپریشن کے اندر وہ زہر قاتل ہوگی، اور ماضی میں بھی اس طرح کے آپریشن ہوئے اور کسی نہ کسی دباؤ یا مسلط یا کسی بھی وجہ سے ان آپریشنز کو جب کلوز اپ کیا، وائنڈ اپ کیا، تو کوئی نہ کوئی نظریہ ضرورت، جی بڑے بھیانک اس کے نتائج نکلے، اور سینکڑوں لوگ جو پولیس افسران تھے جو اس آپریشن میں جنہوں نے بڑی قربانیاں دی تھیں، ان سب کو ایک ایک کر کے تحت ٹیک کر دیا گیا اور ان کا نام و نشان مٹا دیا گیا۔ اس میں ایک چیز بڑی عام ہے محمود رشید صاحب، 16 دسمبر آنے والا ہے، وہ ثانیہ جس نے پوری قوم کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا، پوری ریاست کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ پہلی برسی آنے والی ہے ان نوخیز 150 بچوں کی، اور قوم کو دکھانا پڑے گا، ریاست کو دکھانا پڑے گا کہ وہ کتنی کمیٹڈ ہے۔ یہ بڑا امتحان ہے۔ شاہ صاحب آپ کی اجازت سے میں ذرا ایک ایم کیو ایم سے کامنٹ لے لوں، پھر آپ آبویسلی گورنمنٹ اس پہ حتمی طور پہ بتائے گی۔ ساجد احمد صاحب، جو اشارہ کیا رشید صاحب نے کہ آپ ریزائن کر دیتے ہیں، آپ پریشر ڈالتے ہیں، یعنی آپ کی وجہ سے کیا آپریشن جو ہے وہ سست روی کا شکار ہو جاتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کے پروگرام میں بیٹھے تمام حاضرین کو السلام علیکم سب سے پہلے۔ اچھا، دوسرا یہ کہ آپ نے خود ابھی کیلکولیشن بتائی ہے جو کراچی میں ہلاکتیں ہوئی ہیں، رینجرز کے 4 اہلکار گزشتہ دنوں شہید ہوئے، کراچی کے اندر 2 فوجی گزشتہ کل شہید ہوئے۔ آپ نے بتایا کراچی میں 75 پولیس اہلکار شہید ہوئے، 3 میڈیا ہاؤسز، میڈیا وینس پر حملے کیے گئے۔ اچھا، صفورہ گوٹ کا واقعہ ہوا۔ اچھا، یہ تمام سلسلے جاری ہیں۔ اچھا، محمود الرشید صاحب کا یہ کہنا کہ ایم کیو ایم چلاتی ہے یا ایم کیو ایم شروع کرتی ہے، تو ایم کیو ایم کے اوپر تو آپریشن اسی رفتار سے جاری ہے، بہت تیزی سے جاری ہے۔ میرے خیال میں یہ جو تیزی کے لفظ کسی اور کے لیے کہا گیا ہوگا، وہ اس لیے کہ کراچی میں ہم تو کہہ رہے ہیں کہ طالبانائزیشن ہے، یہاں دوسرے اور بھی کلپرٹس موجود ہیں، ان کو گرفتار کیا جائے۔ جو ہم نے مطالبہ کیا تھا اس کا بنیادی مقصد بھی یہی تھا، اور وہ اپنی جگہ یہاں پر موجود ہیں، ان کے پکٹس ہیں، باہر سے آئے ہوئے لوگ موجود ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا بھی یہ کہنا ہے، اپنا ان کے ترجمان جو آج میں نے ان کا اسٹیٹمنٹ پڑھا ہے کہ کراچی میں باہر سے آنے والوں نے دہشت گردی کی ہے، یہاں پر پھیلائی ہے۔ تو یقیناً یہاں پر جو سوات آپریشن، وانا آپریشن اور دیگر جو آپریشن ہوئے، پھر جہاں سے مائگریشن کر کے لوگ یہاں پر آئے، وہ یقیناً ان کے کانٹیکٹ میں ہیں، ان کے کوارڈینیشن میں تھے، اور یہی وجہ ہے کہ آج تک یہاں امن قائم نہیں ہو سکا۔ ساجد بھائی جی، جو محمود رشید صاحب نے بات کی، ساجد بھائی دیکھیں، رینجرز کے خلاف بھی ایم کیو ایم نے شکایات کی، اسمبلیوں سے استعفے بھی آپ نے اسی وجہ سے دیے، بیانات بھی بڑے سخت کیے آپ کی پارٹی کے لوگوں نے۔ تو جو بات کر رہے ہیں محمود رشید صاحب، اس کا مطلب ہے دباؤ ڈال، پریشر گروپ ہے ایم کیو ایم، کیا دباؤ ڈالتے ہیں آپ لوگ؟ نہیں، میرے خیال میں صفورہ گوٹ کا واقعہ ہوا، اس میں جماعت اسلامی کے لوگ پکڑے گئے تھے، ٹھیک ہے نا، اور وہ محمود رشید کے اتحادی ہیں اس وقت بلدیاتی الیکشن میں، اور کے پی کے ایم ان کے اتحادی ہیں۔ تو محمود رشید صاحب کا ان دہشت گردوں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یہ جو آپ نے سوال کیا ہے کہ ہم لاہور کے جیل پہ حملہ کریں گے، آج داعش نے دعویٰ کیا ہے نا۔ میں ذرا شارٹ کامنٹ شاہ صاحب جو بات یہ کر رہے ہیں کہ آپریشن پورے ملک میں ہونا چاہیے، آپریشن صرف کراچی سینٹرک کیوں لگ رہا ہے؟ آپریشن صرف ایم کیو ایم سینٹرک کیوں لگ رہا ہے جو ایم کیو ایم شکایات کرتی ہے؟ کراچی میں تو اس لیے کہ کراچی کا جو ٹیررزم تھا یا کراچی کا جو امن امان کا مسئلہ تھا وہ تو بالکل یونیک تھا، وہ ڈسٹنگوشیبل تھا ود دی ادر ٹیررزم، اور اس پہ تمام جماعتوں سب نے ہاتھ دھوئے گنگا، بہتی گنگا میں، وہ سب کی ڈیمانڈ تھی۔ یہ مطلب جو وہاں کے تاجر تھے ان کی ڈیمانڈ تھی، دیگر تنظیموں کی ڈیمانڈ تھی۔ بیٹھ کر یہ فیصلہ ہوا کہ جناب جو کراچی، چونکہ ضرب عضب ایک اور ایکشن ہے، یہ ایکشن اور ہے، یہ ایکسکلوسیو فار کراچی تھا، تو اس میں کافی، جس طرح ابھی میرے دوستوں نے کہا ہے، کامیابیاں بھی ہوئی ہیں اور اس کی وجہ سے بڑا امن بھی ہوا ہے۔ سر یہ ضرب عضب، لیکن جو آپریشن کے خلاف ضرب غضب تھا وہ کہاں گیا سر؟ کرپشن کے خلاف اب وہ کوئی بڑی تیزی اٹھان ہوئی تھی، لیکن کچھ اتنی تیزی سے بیٹھ گیا سر؟ صرف ایک گرفتاری ہوئی ہائی پروفائل ڈاکٹر عاصم حسین صاحب کی، اس کے علاوہ تو کچھ نظر نہیں آیا۔ ہاں، یہ ایک تشویشناک بات ہے لوگوں کے لیے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اور میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں پروگرام پہ، آج پھر ریپیٹ کرتا ہوں
کہ کرپشن جو ہے وہ تو بڑا ایک کیا حکومت اس کی ذمہ دار ہے؟ یہ جو آپریشن کرپشن کے خلاف سست روی کا شکار ہے، حکومت ہی ذمہ دار ہوگی؟ حکومتیں تو ہر وقت ذمہ دار ہوتی ہیں، حکومتیں تو ذمہ دار ہوتی ہیں کہ ہر کرائم کو دبانے کے لیے اور کرائم کو ختم کرنے کے لیے پروونشل گورنمنٹ ہو یا فیڈرل گورنمنٹ کو ان کی ذمہ داری ہوتی ہے بنیادی طور پہ. لیکن جب پھر ایک بالکل ایک اسپیسیفک طریقے سے ایک موومنٹ چلائی جائے اگینسٹ کرپشن تو اس کو وہ کہتے ہیں کہ انتہا تک لے جانا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ کرپٹ لوگ بھی ہیں ان کا بھی اسی طریقے سے جس طرح ضرب غضب میں ایک ٹیررسٹ کو چن کے اس کو ختم کیا جا رہا ہے. معاشی دہشت گردوں کا بھی ویسے احتساب ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی. چلیے ایک بریک شامل کرتے ہوئے اس بریک سے واپس آتے ہیں. کچھ اور اسٹیٹسٹکس فگرز آپ کو بتائیں گے کہ ایک سال میں ضرب عضب آپریشن کے بعد صورتحال کس نہج تک پہنچی ہے. بریک کے بعد ویلکم. شاہ صاحب ایک شارٹ کامنٹ پھر میں آگے بڑھتا ہوں. اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں تو دسمبر 2014 سے لے کے 1 نومبر 2015 تک اسلام آباد میں گزشتہ 10 مہینوں میں نہ تو کوئی دہشت گرد ہلاک ہوا اور نہ ہی کوئی دہشت گرد گرفتار ہوا اور نہ ہی کوئی دہشت گرد اسلام آباد کے اندر داخل ہوا. یہ بھی تو ہے نا، کوئی کارروائی بھی ایسی کوئی ٹیررزم کی کوئی ایکٹیویٹیز بھی تو نہیں ہوئی. لیکن اسلام آباد کے مضافات پہ اور پنڈی اور یہ ان جگہوں پہ دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں 2015. نہیں، میں اسلام آباد کی بات کر رہا ہوں. مطلب ہے کہ اسلام آباد میں کوئی یعنی ایسا کوئی قابل ذکر جو ہے وہ، اور اسلام آباد کی ٹیریٹری اپنی ہے. آپ نے اسلام آباد کا لفظ استعمال کیا ہے تو اور میں سمجھتا ہوں کہ جو نثار علی خان صاحب کی انٹیریئر منسٹر صاحب کی جو ایک کامیاب پالیسی ہے اسلام آباد کو ایک سیف سٹی بنانے کے لیے کافی حد تک وہ کامیاب ہوئی ہے. اور پچھلے یہ ڈیٹے جو آپ بتائی ہیں کوئی قابل ذکر ٹیررزم کی کارروائی نہیں. اکا دکا کرائم جو ہے وہ تو الگ بات ہے نا، وہ ٹیررزم اسٹریٹ کرائمز یا ہینیس کرائمز وہ اور بات ہے، وہ اور بات ہے. وہ تو روزمرہ کا انسانی ذہن ادھر ادھر جھگڑا ہو گیا، کرائم ہو گیا، پک پاکٹنگ ہوگی، چوری ہوگی، وہ اور بات ہے. ٹیررزم دہشت گردی نہیں ہوئی، وہ نہیں ہوئی. رائٹ جی. آپ کے پاس آؤں اگر سومرو صاحب، میں اگر صحافت کے حوالے سے بات کروں تو صرف اور صرف نومبر اور دسمبر کا اگر میں آپ کو بتاؤں، اس سے پرانے بھی اعداد و شمار ہمارے پاس ہیں. 20 نومبر کو کوہاٹ میں ایک صحافی حفیظ الرحمان کو قتل کیا گیا فائرنگ کر کے، 20 نومبر اسی 2015. 3 نومبر کو ٹانک میں دہشت گردوں نے صحافی زمان محسود کو فائرنگ کر کے ہلاک کیا. پھر 20 نومبر کو فیصل آباد میں دنیا نیوز کے بیورو آفس پر دستی بم سے حملہ ہوا، 2 ملازم زخمی. پھر 27 نومبر کو کراچی میں ہماری چینل ڈان نیوز کی سیٹلائٹ وین پر فائرنگ سے ہمارے سیٹلائٹ انجینئر زخمی ہوئے. پھر 1 دسمبر کو لاہور میں دن نیوز کے دفتر کے باہر دستی بم حملے میں 3 افراد زخمی ہوئے. یہ صرف 3 مہینوں کی. اس سے پیچھے تو صورتحال یہ ہے کہ 15 سالوں میں 116 صحافی قتل ہو چکے ہیں. تو دہشت گردی نے تو صحافت کو بھی نہیں بخشا. سومرو صاحب پر حقائق کون پہنچائے گا لوگوں تک؟ یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے، اور یہ بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ صحافی برادری کو جو ہے جو ان کو بھی ٹارگیٹ بنایا گیا ہے. حالانکہ یہ آج سے نہیں ہے، یہ تو جنرل مشرف صاحب کے دور میں بھی آپ کو اگر یاد ہوگا تو اس دور میں تو بہت زیادہ کلنگ ہوئی تھی. تو یہ تو ان بیچاروں کے صحافی برادری کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. کیونکہ اب جب آپ حق کی بات کرو گے، جب آپ سچ کی بات کرو گے، جب آپ اپنا موقف پیش کرو گے تو یقیناً ان قوتوں کے خلاف، ان لوگوں کے خلاف جن کے مفاد ہیں، وہ مفاد ان کے جو ہے وہ ان کے جو انٹرسٹ ہیں وہ ان کو زد جب پہنچے گی تو وہ بھی اپنا ری ایکشن کریں گے. لیکن دیکھیں پوری قوم ایک ساتھ ہے، ایک پیج پہ ہے. یہ سب سے بڑی بات ہے. خیبر سے لے کر کراچی تک جو ہے سب یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں اس پوری دہشت گردی، چاہے وہ صحافی برادران پہ ہو، چاہے وہ ڈاکٹرز پہ ہو، چاہے وہ انجینئرز پہ ہو، کیونکہ بہت سارے ڈاکٹروں کے اوپر بھی ہوا ہے. آپ پنجاب میں بھی دیکھیں، کراچی میں بھی دیکھیں تو ڈاکٹروں کو بھی ٹارگیٹ بنایا گیا ہے. تو یہ ساری جو بھی برادری ہے، کیونکہ ڈاکٹروں کو بھی پتہ ہے جب ایمرجنسی سچویشن ہوتی ہے، حالات ایسے ہوتے ہیں، جب ان کو خدمت کرنے کا موقع ملتا ہے تو ان کو اوپر بھی ٹارگیٹ اور یہ نشانہ بنا کر کے ان کی بھی کلنگ کی گئی ہے. تو یہاں اچھا وکلاء کی کلنگ کی گئی ہے. تو یہاں کے ہر سیکٹر کے ساتھ جو ہے یہی ہوا ہے. تو یہ پرٹیکولر کسی ایک شعبے میں نہیں ہوا ہے، پورے پاکستانی قوم اس کو سفر کر رہی ہے. لیکن ہمارا بھی فرض یہ ہے کہ ہم پوری قوم
18 करोड़ अवाम इस बात पे मुत्तफिक हो। अब ये न करें कि जी ये अच्छे लोग हैं, ये बुरे लोग हैं, इनके साथ डायलॉग करना चाहिए, इनके साथ डायलॉग नहीं करना चाहिए। अब वो चीज़ें छोड़ दो। आप जब आपने तय किया है सोमर साहब, ये बात कौम ने पहले भी कभी नहीं कही थी। सोमर साहब पॉलिटिकल क्लास कहती थी कि डायलॉग करने चाहिए, नहीं करने चाहिए। मेरा सवाल भी उन्हीं दोस्तों से है आपको पूरी तरह से जो आपके साथ बैठे हुए हैं, जो हुक्मरान तबके में पूरी तरह से मैंडेट दिया हुआ है। अब अब्बास भाई, जब कभी आपने किसी शहर में ऐसा कोई एहतजाज देखा? सर, आपने कभी किसी शहर में ऐसा कोई अवामी एहतजाज देखा? कभी कोई शटर डाउन हड़ताल देखी कि ऑपरेशन क्यों हो रहा है, ऑपरेशन रोका जाए? लोग तो कह रहे हैं कि ऑपरेशन करें। मैं यही तो आपको बता रहा हूँ। जब देखें, जब सवात से ऑपरेशन का आगाज हुआ था तो उस वक्त भी पीपल्स पार्टी की दौरे हुकूमत थी, और पीपल्स पार्टी की ये कोशिशों की वजह से जो आज ये पूरा ज़र्ब अज़ब हो रहा है। और इसी ये पीपल्स पार्टी को जो है सारा क्रेडिट जाना चाहिए, इसलिए कि उस वक्त जब ये गवर्नमेंट नहीं बनी तो ये डायलॉग पे यकीन कर रहे थे। ये पाकिस्तान PM हो चाहे इमरान खान साहब की पार्टी हो, दोनों पार्टियों का यही नुक्ता नजर था कि डायलॉग होना चाहिए। लेकिन पीपल्स पार्टी ने ये स्टांस लिया कि डायलॉग की वक्त जरूरत खत्म हो गई है और हमें जो एक्शन लेना चाहिए। सोमर साहब, क्वेटा में जिस वक्त आप मुझसे बात कर रहे हैं, क्वेटा में भी दहशतगर्दी का एक वाकया जो है बज़ारन मुबैना तौर पर कोई धमाका हुआ है बादशाह खान चौक पे, शायद फायर ब्रिगेड स्टेशन के बाहर। तो ये सूरत हाल है। अभी कल परसों वाला वाकया और उसके बाद एक और वाकया। महमूद रशीद साहब, सर ये इसहाक डार साहब ने बड़ी दिलचस्प बात की है, जो 40 अरब रुपए के टैक्सेस लगाए हैं। जब उनसे कल सवाल किया गया लाहौर में तो उन्होंने कहा कि ये टैक्सेस तो हमने ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब की तकमील के लिए लगाए हैं, उसके लिए पैसा चाहिए था, और ITPs की बहाली के लिए चाहिए। हमदर्दी ले रहे हैं पैसे ताकि लोग टैक्स दें, ज़रा खुश हो गए कि चले ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब पे खर्च होंगे। देखिए, ये इंतहाई भोंडे अंदाज से इसहाक डार साहब ने ये बात की। ये आपका बजट डेफिसिट है, यानी अपनी नाअहली को छुपाने के लिए आप ये ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब का नाम लें और उसको बदनाम करें, या लोगों की तवज्जो उस तरफ आप मबजूल करवाएं। ये सरीअन ज़्यादती है। मैं ये समझता हूँ कि अगर आप रेवेन्यू कलेक्ट नहीं कर सके और मुकर्रा जो अहदाफ आपके थे, टारगेट्स थे, उसको आप अचीव नहीं कर सके, और आप ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत इक़्तिदार में आने से पहले बड़ी बुलंद बांग दावे करती रही कशकोल तोड़ने के, IMF से डिक्टेशन नहीं लेंगे, लेकिन मुकम्मल तौर पे ये IMF की डिक्टेशन पर चल रही है ये हुकूमत। क्या काश अच्छा होता कि अगर ये बजट डेफिसिट आपने अपनी इनकॉम्पिटेंसी और नाअहली की वजह से अगर आप वो रेवेन्यू कलेक्ट नहीं कर सके मतलूबा जो आपको करना चाहिए था, शाह खर्चियां कम करके आप अपनी शाह खर्चियां कम करें। देखिए, 13 लाख रुपया रोजाना यहाँ पंजाब के अंदर चीफ मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट का खर्चा है, 18 लाख रुपया रोजाना प्राइम मिनिस्टर हाउस का खर्चा है, और कोई तकरीबन 16 लाख रुपया रोजाना प्रेसिडेंट हाउस का खर्चा है। तो ये इतने बड़े बड़े खर्चे हैं। यहाँ पर सिक्योरिटी के नाम पर, जाती उम्रा पर मेरा ख्याल है कुछ 35-36 करोड़ रुपया बजट के अलावा खर्च कर दिया गया है। आप भी तकल्लुफ कर रहे हैं, तो मैं ये समझ रहा हूँ कि आप तकल्लुफ कर रहे हैं। देखिए, इतने बड़े बड़े मियां साहब, इतने बड़े बड़े ऐवान, इतने बड़े बड़े सेक्रेटेरिएट, कोई किसी कुटिया में तो नहीं रह सकता ना पाकिस्तान? क्यों नहीं रह सकता? जब पाकिस्तान के लोग बेचारे यहाँ पर 2 वक्त की रोटी को तरस रहे हैं, उनके ऊपर आप बम गिराना बंद कर दें। जब एक बजट आ गया और हर 3 माह के बाद आप मिनी बजट जो है वो ठोंस रहे हैं, पाकिस्तान के अवाम तो बेहाल हुए हैं। बिजली का बिल, गैस का बिल, पानी का बिल आता है तो बेचारा गरीब आदमी खुदकुशी पे मजबूर हो जाता है। इनकी जान पर रहम कीजिए। पाकिस्तान के आम आवाम को रिलीफ देने के लिए इस हुकूमत ने कुछ नहीं किया। ये सारे टैक्सेस, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, सारा बोझ फिर इसी अवाम के ऊपर पड़ेगा। ये बेहतर होता कि ये अपने सरकारी अखराजात पर कट लगाने का ऐलान आंखें बंद कर ली हैं। चले शाह साहब से कमेंट लेते हैं, रेस्ट भी कर रहे हैं। शाह साहब से कमेंट लेते हैं, एक शॉर्ट ब्रेक। साजिद साहब भी हमारे साथ मौजूद है, जो इशारा किया महमूद रशीद साहब ने कि भौंडा मजाक है और ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब को बदनाम किया जा रहा है। पैसे चाहिए अपने रेवेन्यू हदफ को पूरा करने के लिए। IMF को दबाव हो सकता है, लेकिन नाम सामने जो है बैनर लगा दिया गया है ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब। एक ब्रेक से वापस आते हैं। ब्रेक के बाद वेलकम शाह साहब। महमूद रशीद साहब ने जो पॉइंट रेस किया कि पैसे आपको चाहिए थे अपने रेवेन्यू को पूरा करने के लिए, IMF का दबाव आप पे हो सकता है, लेकिन कौम की हमदर्दियां हासिल करने के लिए ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब का कार्ड इस्तेमाल किया जा रहा है सर, या IDPs का?
کیا حقیقت ہے؟ نہیں ضرب اعظم اور IDPs پہ پیسے تو چاہیے، ظاہری بات ہے، ایکسچیکر کا خرچ تو ہو رہا ہے نیشنل اور ایکسچیکر سے بڑا ہیوی ٹیون میں خرچ ہو رہا ہے مطلب، اور بار بار اور اس میں ڈیمانڈ بھی جب آتی ہے اس کے فگر بھی آئے ہیں آپ کے سامنے، اور وہ پھر ایفڈیز جو ہیں ان کی واپسی اور ان پہ خرچ اخراجات جو ہے یہ معمولی تو نہیں، وہ تو ہوتے رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے مطلب، لیکن جو IMF والی بات ہے وہ بھی ایک ریئلٹی ہے، قسط تو دینی ہے آپ نے، وہ ہمیں معاف تو نہیں کرتے، لیکن کشکول توڑنا تھا نا سر، اے طائر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی، ٹھیک جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، ٹھیک بات ہے، لیکن اگر یہ بات بھی ریئلٹی ہے کہ اگر کشکول توڑ دیں یا دوسرے لفظوں میں IMF سے نہ لیں تو پھر ایک الگ بحران کا سامنا کرنا پڑے گا، ایک الگ معاشیات کو جو دھکا لگے گا پاکستان کو وہ ایک اور الگ بات ہے مطلب ہے، لیکن اس وقت اللہ کی مہربانی سے ویسے ریزرو جو ہیں وہ بھی کافی سیف ہیں۔ یہ آپ کا اصل میرے خیال کوشچن جو ہے وہ 40 ارب ٹیکسز جو اس میں نو ڈاؤٹ میں بینگ سٹیزن آف پاکستان مطلب کچھ تو ٹیکسز ٹھیک ہے، کچھ ایسی کوئی لگژری ٹائپ یا کوئی ایسی چیزیں ہیں جو کہ کوئی ایک مخصوص طبقے کو یا جن کے آپ کی حکومت نے پنکھے کو بھی لگژری میں آ رہا ہوں، میں بات کر رہا ہوں، میں ادھر کہہ رہا ہوں، میں اسی تو کہہ رہا ہوں کہ کچھ تو جائز ہوں گے، لیکن اس میں کچھ ایسے بھی ہیں جو کہ کامن مین اس سے افیکٹ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا جی کہ وہ یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں وہ بڑے بڑے لوگ کھاتے ہیں، کیوں غریب آدمی کو پنیر کھانا جو ہے وہ تکلیف ہوتی دیتی ہے، یا انڈا کھانا یا ڈبل روٹی کھانا یا ایسی چیزیں، تو وہ کچھ چیزیں ایسی جو روزمرہ کے استعمال کی ہیں کامن مین کھاتا ہے، کامن مین کے بچے کھاتے ہیں، اور اس میں تو وہ جو افیکٹ ہوگا میں سمجھتا ہوں دہی تک پہ لگا دیا ہے، کس پہ؟ دہی پہ ٹیکس لگا دیا ہے، مچھلی پہ ٹیکس لگا دیا ہے، مکھن پہ ٹیکس لگا دیا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ تھوڑا سا اوور ڈوئنگ ضرور ہوئی ہے، میں مانتا ہوں، لیکن باقی جو ہے ٹیکسیشن تو ہوتی ہے، یہ کوئی نئی بات بھی نہیں، ٹیکسیشن کے بغیر تو ملک نہیں چل سکتے مطلب، بغیر ریونیو کلیکشن کے بھی ملک نہیں چل سکتے مطلب، تو اس لیے اتنا ایکیوز بھی نہیں کیا جا سکتا جناب ڈار صاحب کو کہ انہوں نے، لیکن کچھ ڈائریکٹ ٹیکسیشن سے ملک چلتے ہیں، پوری دنیا میں ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی پرپورشن زیادہ ہے، انڈائریکٹ ٹیکسیشن کم ہے، یہاں پہ انڈائریکٹ ٹیکسیشن کا شیئر زیادہ ہے، ڈائریکٹ ٹیکسیشن کا، اور پھر وہ بھی ایسے، ویسے تو اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ میں 40 سال پہلے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھا اور اتنا میرا ایکسپیرینس ہے، تو پھر پوری دنیا نے ترقی جس طرح سے اکانومی میں کی وہ اس طرح سے کی ہے کہ GST لگاؤ، ود ہولڈنگ ٹیکس لگاؤ، FED لگاؤ اور ٹیکسوں کی بھرمار کر دو، اور جو امیر ہے اسے ٹیکس ہی نہ لو۔ اس کا جو ہے وہ اندھا دھند استعمال جو ہے اس کا میں سمجھتا ہوں ذرا تھوڑا کانشیس ہو گیا اور تھوڑا دیکھ کر اس کا۔ آپ کے پاس آؤں گا سومرو صاحب، سر یہ اطلاعات آ رہی ہے کہ متحدہ اپوزیشن بننے جا رہی ہے حکومت کے خلاف اور پیپلز پارٹی کی چھتری طرح بن رہی ہے، اور 5 جماعتیں ہیں جو شاید جنہوں نے یقین دہانی کروا دی ہے خورشید شاہ صاحب کو، جس میں پیپلز پارٹی شامل ہے آپ کی جماعت، اس کے علاوہ جس میں PMLQ شامل ہے، عوامی مسلم لیگ شامل ہے شیخ رشید احمد صاحب کی، تحریک انصاف بھی اس میں شامل ہے، کیا کرنا چاہتے ہیں آپ حکومت کے ساتھ؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی وفاق میں حزب اختلاف کا کردار ادا کر رہی ہے، اور خصوصاً پچھلے 2 سال سے، اور آج کل جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں اس کے اوپر تو ہر جگہ سے تنقید ہو رہی ہے۔ خود چیف جسٹس آف پاکستان نے ابھی 2 مرتبہ انہوں نے کہا کہ جی یہ گڈ گورننس نہیں ہے، وفاق کے حوالے سے بات کی، اپنی گورننس کو بہتر کرو۔ اب جب آپ لوگ ڈائریکٹ جو ہے 40 ارب روپے کے ٹیکس لگاؤ گے، عام آدمی کی ویسے حالت بری ہے، اور اپنے ٹیکسیں بڑھاتے جاؤ گے، منی بجٹ دیتے جاؤ گے، عوام کا اعتماد تو آلموسٹ آپ لوگ کھو چکے ہو، گورننس کا برا حال ہے، معیشت بیٹھ گئی ہے، انڈسٹریل سیکٹر ٹوٹلی بیٹھ گیا ہے، آپ کا GDP جو ہے بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، آپ کے جو ہے ایکسپورٹ جو آپ پہلے ایکسپورٹ میں بہت آپ کا ایک حصہ ہوتا تھا ایگریکلچر کے حوالے سے یا اس کے علاوہ، یہ ساری پالیسیز ایسی ہے۔ اسحاق ڈار صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2030 میں، سر 2030 میں پاکستان دنیا کی 18ویں بڑی معیشت ہوگی۔ دیکھیں ڈار صاحب کے دعویٰ سے اس سے بڑے تو شہباز شریف صاحب کے دعوے تھے، میاں نواز شریف پرائم منسٹر صاحب کے دعوے تھے کہ جی ہم 6 مہینے کے اندر انرجی کرائسس پہ جو ہے وہ کنٹرول کر لیں گے، ملک میں بجلی آ جائے گی، لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی۔ ان کی دعواؤں پہ تو آپ جاؤ ہی نا، دعواؤں کی کیا بات ہے، ان کی کیا وقت رہ جاتی ہے جب 2 سال میں 1 میگا واٹ وہ نہیں بنا سکیں، ان کی دعویٰ سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ یہی ہے کہ یہ فیلیور کی طرف جا رہی ہے گورنمنٹ۔ تو ظاہری بات ہے اپوزیشن کا جو ہے متحد ہونا ایک فطری عمل ہے، اس کو آپ انکار نہیں کر سکتے ہو، یہ اپوزیشن متحد ہو جائے گی، ان تمام مسائل پہ متحد ہو جائے گی۔ ایک سوال بڑا
सर एक सवाल, सोमरो साहब एक सवाल सर, एक है अपना पॉपुलैरिटी ग्राफ ऊपर करना हुकूमत के खिलाफ ऑपोजिशन इत्तेहाद बना के, और एक है अपना पॉपुलैरिटी ग्राफ बेहतर करना जहां पे आपके पास हुकूमत है उसकी कारकर्दगी बेहतर बना के। तो सिंध में बेहतर कारकर्दगी करके आप अपने आप को ऊपर लेके आते, वो ज्यादा बेहतर नहीं था बनिस्बत नवाज शरीफ साहब की मुखालफत करने के। एक ब्रेक और जरा महमूद रशीद साहब से बात करते हैं इस्लामाबाद के क्या सूरत हाल होगी, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद वेलकम महमूद रशीद साहब। सर एक तो ज़रा काइंडली बताएं कि क्या चेयरमैन मेयर और डिप्टी मेयर का इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे आप इस्लामाबाद में, और मुकाबला अच्छा किया है तहरीक इंसाफ ने, लेकिन बनी गाला से ही तहरीक इंसाफ हार गई मियां साहब। देखिए बनी गाला में जो यूनियन काउंसिल तो शायद नहीं हारी, लेकिन लोकल जो काउंसलर की सीट थी वो हमने लूज़ की। तो इसमें कोई अचंभे वाली बात नहीं। इलेक्शन जितना छोटा होता है उतना ही ज़्यादा टफ और मुश्किल होता है, और छोटे इलेक्शन को मैनेज करना, विन करना, ये बहुत मुश्किल काम है। इसकी बजाय अगर MNA MPA का इलेक्शन हो तो उसमें निस्बतन बड़ी आसानी होती है कि अगर किसी एक जगह पे आपको शिकस्त होती है तो हल्का चूँकि बड़ा होता है, किसी दूसरी जगह से आप उसको कवर अप कर सकते हैं। लेकिन जो यूनियन काउंसिल के अंदर वार्ड्स बने हुए हैं, उन वार्ड्स के अंदर तो छोटा सा एक मोहल्ला या छोटी सी एक आबादी होती है जिसके अंदर बहुत सख्त मेहनत करनी पड़ती है और बहुत टफ मुकाबला होता है। दूसरा आपने सवाल ये किया था कि आप मेयर का इलेक्शन, डेफिनेटली हम ज़रूर लड़ेंगे, और मैं ये समझता हूँ कि 6-7 सीटें जिस पे यहाँ पर हमने अभी ऐलान भी कर दिया पार्टी ने कि हम उन रिज़ल्ट्स को चैलेंज करेंगे, वहाँ पे हमारे नताइज को तब्दील किया गया है। और मजमूई तौर पर अगर हम देखें तो मेरा ख्याल है शानदार फाइट की है हमारे इस्लामाबाद के PTI के लोगों ने, और बड़ी जानदार इंतखाबी मुहिम चलाई है। और अगर ये डायरेक्ट इलेक्शन होता मेयर का तो उसमें डेफिनेटली PTI को किसी का मरून मेहनत नहीं होना था, और हम बड़ी आसानी के साथ मेयर और डिप्टी मेयर की सीटें जीत जाते, क्योंकि हमारी काउंसलर्स की बहुत बड़ी तादाद जो है ना वो जीती है। शाह साहब से जरा, शाह साहब ये आपके साथ आप ही की पार्टी ने क्या कर दिया सर? मतलब इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, ये क्या किया सर PMLN ने? PMLN वर्सेस PMLN ये हुआ करता है पॉलिटिक्स में। इट इज आल्सो ए पार्ट ऑफ द गेम एंड पार्ट ऑफ द पॉलिटिक्स, क्योंकि इंटरनल जो पॉलिटिक्स है बड़े कभी ये आप स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा कर रहे हैं वैसे? नहीं, वो तो करना पड़ता है ना, कोई बात नहीं, अपना अपना वो है ना माइंड है, और अपना आपने देखा नहीं इससे पहले पंजाब में हुए, आपने देखा कि हमारी पार्टी का फैसलाबाद में कितनी हाइप क्रिएट होगी, कहाँ तक गई। तो ये विद इन पार्टी हुआ करती है। जो ये तारिक फजल चौधरी क्या किसी अपने अजीज को बनाना चाह रहे थे मेयर को, इस किस्म की कोई बात है? ऐसी बात है, ऐसी बातें भी हैं, आ रही हैं, सीन और स्क्रीन पर आ रही हैं, और बहुत सारे इसमें। लेकिन अभी चूंकि मैंने आप शिकायत करना चाह रहे हैं मियां साहब से, वज़ीर आज़म साहब से? शिकायत कोई अपनी मतलब नहीं, शिकायत क्या कर रही है, लेकिन चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री हैं तारिक फजल चौधरी के अलावा जो कुछ अदारे कर रहे हैं या जो कुछ अदारों ने किया है, तो क्या मैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री जो कि लकीली मेरे कायद भी हैं, मेरे पार्टी के सदर भी हैं, तो मैं उनके नोटिस में नहीं लाऊंगा? तो बड़े संगीन इल्जामात, यानी इतने संगीन इल्जामात तो शायद इमरान खान साहब जो हाथ धो के पीछे पड़े हुए हैं PMLN के, उन्होंने भी धांधली के नहीं लगाई जितने आपने लगा दिए। इंतजामिया, इलेक्शन कमीशन और पुलिस तीनों ने मिलकर मुझे हराया। मैं अर्ज करता हूँ कि मैंने तो बहुत सारी बातें नहीं की, मैं नहीं करना चाहता वो अनटिल एंड अनलेस मैं अपने कायद को ना बता लूँ पहले। अच्छा, और वो मैं किसी पार्टी के अंदर की पार्टीबाजी को या रसाकसी को छोड़े, वो तो होती है, कोई बात नहीं, वो तो अंदर अपनी पार्टी की बात है ना, मतलब चले होती है। लेकिन जो अदारे हैं जिनका डायरेक्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी, जिनको अनबायस्ड होना चाहिए, जिनको न्यूट्रल होना चाहिए, न्यूट्रलिटी मेंटेन रखनी चाहिए थी, वो नहीं रखी गई आपके बगैर? वो कतन नहीं। चले मियां साहब खुश हो जाए, आपके साथ मिल गए जफर अली शाह साहब। आपके मैं मिला नहीं हूं किसी के साथ, मैं एक असूल की बात जो है ना जी, प्रिंसिपली शाह साहब ठीक कह रहे हैं, और असूली तौर पे जो हुकूमती अदारे हैं उनको अनबायस्ड होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए, कितना भी प्रेशर हो। अगर रियासती अदारे जो है वो पार्टी बन जाएंगे, वो किसी के हक में भी बने, तो वो ज्यादती होगी, वो लोगों का एतमाद उठ जाएगा। मैं जरा MQM से
ٹھیک ہے ساجد بھائی، یہ جو متحدہ اپوزیشن بن رہی ہے حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے، کیونکہ پیپلز پارٹی سے شکایت تھی کہ یہ فرینڈلی اپوزیشن ہے، جس طرح سے مینڈیٹ ملا ہوا اپوزیشن کو شاید نہیں ہو پا رہا، تو ایم کیو ایم کیا کوئی متحدہ اپوزیشن کا حصہ بنے گی یا آپ یہ میں نے بھی آج صاحب کو سپورٹ کریں گے؟ میں نے بھی آج اخبار میں پڑھا ہے کہ متحدہ اپوزیشن کے حوالے سے یقیناً ایم کیو ایم کی پارلیمنٹ ٹیم، ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی مستقبل میں بیٹھ کے اس حوالے سے فیصلہ کرے گی۔ میں شاہ صاحب کے ساتھ وہاں اسلام آباد میں ہاتھ ہو گیا ماشاءاللہ، چھوٹا ہاتھ ہوا ہے کہ یو سی کی سیٹ ہاریں، لیکن میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے ساتھ بہت بڑا پاکستان میں ہاتھ ہوا ہے۔ نہیں میں میر کی سیٹ آ رہا ہوں، وہ میر بننے جا رہے تھے، وہ میر بننے جا رہے تھے اسلام آباد کے، اور پہلے میر ہوتے سر، یہ اسلام آباد کی 55 سالہ تاریخ، لیکن وہ ہاتھ ہو گیا نا، وہی تو ہمیں افسوس ہے شاہ صاحب کے ساتھ ہاتھ ہو گیا نا۔ اچھا بالکل اس طرح پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہاتھ ہوا ہے۔ اچھا پی ٹی آئی کے ساتھ دھرنا دیا، اس وقت ہاتھ ہو گیا کہ یہ وزیر اعظم بننا چاہتے تھے لیکن وہ بیچارے ناکام ہو گئے۔ اچھا پی ٹی آئی کے ساتھ پھر ہاتھ وہاں پر وہ جب پاکستان میں ہونے والے بلدیاتی الیکشن کے اندر عمران خان صاحب کا پنجاب میں آ کر یہ کہنا کہ جو مقامی عہدیداروں نے اپنے رشتہ داروں کو ٹکٹ دے دیے ہیں، پھر پی ٹی آئی کا ساتھ اور مزید ہاتھ یہ ہوا کہ پورے پاکستان میں ان کی پوزیشن تیسری بنی ہے کہ آزاد امیدوار سیکنڈ نمبر پر آئے ہیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے، پی ٹی آئی کو چاہیے کہ اپنی اندر کی پرفارمنس کو اچھی کریں، یعنی ہمیں کیا چاہیے یہ ہمیں بتا رہے ہیں، یہ انہیں کیا چاہیے پرفارمنس اچھی نہیں ہے، اندرونی مسائل بہت زیادہ خلفشار ہے، تو یقیناً پھر اس طرح کے رزلٹ آتے ہیں۔ تو بہتر یہ کہ تنقید کرنے کے بجائے بہت زور و شور کے ساتھ دوسروں پر، تو بہتر یہ کہ اپنے اپنے معاملات کو صحیح کریں تاکہ آپ کی جو دعوے کر رہے ہیں وہ پورے ہو سکیں، جو وعدے لوگوں سے کرنے کا دعوے تو بہت بڑے بڑے ہیں۔ باتیں ہو رہی ہیں سر، یہ کراچی میں کس کے ساتھ ہاتھ ہوگا؟ پہلے تو میں دیکھیں اب شاہ صاحب سے میری ذاتی طور پہ ہمدردی ہے کہ ان کے ساتھ اگر ہاتھ ہو گیا چھوٹا یا بڑا، وہ دعویٰ کر کے گئے ہیں کہ ایم کیو ایم کا خوف ختم کریں گے، پھر وہی پرانے دعوے، پھر وہی کراچی آ کر ایم کیو ایم کو کرٹیسائز کرنا۔ بہتر ہے کہ آپ منشور دیں لوگوں کو، میں یہ کہہ رہا تھا کراچی میں لوگوں کو، عباس بھائی میں یہ کہہ رہا تھا کہ شاہ صاحب کے ساتھ جو ہاتھ ہوا ہے وہ تو چلے، اس کے ساتھ ہماری ہمدردی ہے، لیکن انشاءاللہ یہ جو تھرڈ فیز کی الیکشن ہونے جا رہی ہے کراچی میں، تو اس میں امید ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی ماضی کے دو جو ہے جو ابھی جو الیکشن کے ہوئے تھے فیز، اور اب تیسرے فیز میں بھی انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی بہتر پوزیشن میں آ جائے گی، اور ہم کراچی میں اور اچھی پوزیشن میں جیت جائیں گے۔ دوبارہ ملاقات ہوگی ہفتے کے آخری پروگرام کے ساتھ، دیکھتے رہیے گا جائزہ۔